इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इस दस्तावेज़ को मालिक अश्तर नख़ई रहमहुल्लाह के लिए तहरीर किया कि मोहम्मद इब्न अबी बकर के हालात के बिगड़ जाने पर उन्हें मिस्र की हुकूमत स्पुर्द की। ये सबसे तवील अहदनामा और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के तौक़ियात में सबसे ज़्यादा महासिन पर मुश्तमिल है। ये है वो फरमान जिस पर कारबंद रहने का हुक्म दिया है खुदा के बंदे अली। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने मालिक इब्न हारिस अश्तर को जब मिस्र का उन्हें वाली बनाया ताकि वो खराज जमा करें, दुश्मनों से लड़ें, राया की फलाह बहबूद और शहरों की आबादी का इंतज़ाम करें। उन्हें हुक्म है कि अल्लाह का खौफ करे, उसकी इताअत को मुकद्दम समझें और जिन फ़राइज़ व सुनन का उसने अपनी किताब में हुक्म दिया है उनका इत्तिबा करे कि उन्हीं की पैरवी से सआदत और उन्हीं के ठुकराने और बर्बाद करने से बदबख्ती दामनगीर होती है। और ये कि अपने दिल, अपने हाथ और अपनी ज़ुबान से अल्लाह की नुसरत में लगे रहे, चूँकि खदाए बुज़ुर्ग वो बरतर ने ज़िम्मे लिया है कि जो उसकी नुसरत करेगा वो उसकी मदद करेगा और जो उस हिमायत के लिए खड़ा होगा वो उसे इज़्ज़त और सरफराजी बख्शेगा। इसके अलावा उन्हें हुक्म है कि वो नफसानी ख्वाहिशों के वक्त अपने नफ्स को कुचलें और उसकी मनहज़ोरियों के वक्त उसे रोकें, चूँकि नफ्स बुराइयों ही की तरफ ले जाने वाला है, मगर ये कि खुदा का लुत्फ़ व करम शामिल हाल हुआ है। मालिक, इस बात को जाने रहो कि तुम्हें उन इलाकों की तरफ भेज रहा हूं कि जहां तुमसे पहले आदिल और जालिम कई हुकूमतें गुजर चुकी हैं, और लोग तुम्हारे तर्ज अमल को उसी नज़र से देखेंगे जिस नज़र से तुम अपने अगले हुक्मरानों के तौर तरीके को देखते रहे हो, और तुम्हारे बारे में भी वही कहेंगे जो तुम उन हुक्मरानों के बारे में कहते हो। ये याद रखो कि खुदा के नेक बंदों का पता चलता है इसी नेक नामी से जो उन्हें बंदगाने इलाही में खुदा ने दे रखी है। लिहाजा हर ज़ख़ीरे से ज़्यादा पसंद तुम्हें नेक आमाल का ज़ख़ीरा होना चाहिए। तुम अपनी ख्वाहिशों पर काबू रखो और जो मशागिल तुम्हारे लिए हलाल नहीं है उनमें सिर्फ करने से अपने नफ्स के साथ बुख़्ल करो, क्योंकि नफ्स के साथ बुख़्ल करना ही उसके हक़ को अदा करना है, चाहे वो खुद उसे पसंद करे या नापसंद। रया के लिए अपने दिल के अंदर रहम व राफत और लुत्फ़ व मोहब्बत को जगा दो। उनके लिए फाड़ खाने वाला दरिंदा न बन जाओ कि उन्हें निगल जाना गनीमत समझते हो, इसलिए कि रया में दो किस्म के लोग हैं, एक तो तुम्हारे दीनी भाई और दूसरे तुम्हारे जैसी मखलूक खुदा। उनसे लग़ज़िशें भी होंगी, ख़ताओं से भी उन्हें साबका पड़ेगा और उनके हाथों से जानबूझकर या भूले चूके से गलतियां भी होंगी। तुम उनसे इसी तरह अफ़्व दरगुज़र से काम लेना जिस तरह अल्लाह से अपने लिए अफ़्व दरगुज़र को पसंद करते हो, इसलिए कि तुम उन पर हाकिम हो और तुम्हारे ऊपर तुम्हारा इमाम हाकिम है। उन लोगों के मामलात की अंजाम दही चाहिए है और उनके ज़रिया तुम्हारी आजमाइश की है। और देखो, खबरदार, अल्लाह से मुकाबला के लिए ना उतरना, इसलिए कि उसके गज़ब के सामने तुम बेबस हो और उसके अफ़्व रहमत से बेनियाज नहीं हो सकते। तुम्हें किसी को माफ़ कर देने पर पछताना और सज़ा देने पर उतराना ना चाहिए। गुस्सा में जल्दबाजी से काम न लो जबकि इसके टाल देने की गुंजाइश हो। कभी ये ना कहना कि मैं हाकिम बनाया गया हूं, लिहाजा मेरे हुक्म के आगे सर तस्लीम खम होना चाहिए, क्योंकि ये दिल में फसाद पैदा करने, दीन को कमज़ोर बनाने और बर्बादियों को करीब लाने का सबब है। और कभी हुकूमत की वजह से तुम में तमकनत या गुरूर पैदा हो तो अपने से बालातर अल्लाह के मुल्क की अज़मत को देखो और ख्याल करो कि वो तुम पर कुदरत रखता है कि जो खुद तुम अपने आप पर नहीं रखते। ये चीज़ तुम्हारी रौनत और सरकशी को दबा देगी और तुम्हारी तग़यानी को रोक देगी और तुम्हारी खोई हुई अकल को पलटा देगी। और ये अमालत, खबरदार, कभी अल्लाह के साथ उसकी अज़मत में ना टकराओ और उसकी शान जबरूत से मिलने की कोशिश न करो, क्योंकि अल्लाह हर जब्बार और सरकश को नीचा दिखाता है और हर मगरूर के सर को झुका देता है। अपनी ज़ात के बारे में अपने ख़ास अजीज़ों और राया में से अपने दिल पसंद अफराद के मामले में हुकूक अल्लाह और हुकूक नास के मुताल्लिक भी इंसाफ करना, क्योंकि अगर तुमने ऐसा न किया तो जालिम ठहरोगे और जो खुदा के बंदों पर जुल्म करता है वो बंदों की बजाय अल्लाह उसका हरीफ व दुश्मन बन जाता है, और जिसका वो हरीफ व दुश्मन हो उसकी हर दलील को कुचल देगा और वो अल्लाह से बरसरे पैकार रहेगा, वहाँ तक कि बाज आए और तौबा कर ले। और अल्लाह की नेमतों को सल्ब करने वाली और उसकी उकूबतों को जल्द बलावा देने वाली कोई चीज़ उससे बढ़कर नहीं है कि जुल्म पर बाकी रहा जाए, क्योंकि अल्लाह मजलूमों की पुकार सुनता है
اور ظالموں کے لیے موقع کا منتظر رہتا ہے۔ تمہیں سب طریقوں سے زیادہ وہ طریقہ پسند ہونا چاہیے جو حق کے اعتبار سے بہترین، انصاف کے لحاظ سے سب کو شامل اور رعایا کے زیادہ سے زیادہ افراد کی مرضی کے مطابق ہو، کیونکہ عوام کی ناراضگی خواص کی رضامندی کو بے اثر بنا دیتی ہے، اور خواص کی ناراضگی عوام کی رضامندی کے ہوتے ہوئے نظر انداز کی جا سکتی ہے۔ اور یہ یاد رکھو کہ رعیت میں خواص سے زیادہ کوئی ایسا نہیں کہ جو خوشحالی کے وقت حاکم پر بوجھ بننے والا، مصیبت کے وقت امداد سے کٹرا جانے والا، انصاف پر ناک بھوں چڑھانے والا، طلب و سوال کے موقع پر پنجے جھاڑ کر پیچھے پڑ جانے والا، عطا و بخشش پر کم شکر گزار ہونے والا، محروم کر دیے جانے پر بمشکل عذر سننے والا، اور زمانہ کی ابتلاؤں پر بے صبری دکھانے والا ہو۔ اور دین کا مضبوط سہارا، مسلمانوں کی قوت اور دشمن کے مقابلے میں سامان دفاع یہی امت کے عوام ہوتے ہیں، لہٰذا تمہاری پوری توجہ اور تمہارا رخ انہی کی جانب ہونا چاہیے، اور تمہاری رعایا میں تم سے سب سے زیادہ دور اور سب سے زیادہ تمہیں ناپسند وہ ہونا چاہیے جو لوگوں کی عیب جوئی میں زیادہ لگا رہتا ہو، کیونکہ لوگوں میں عیب تو ہوتے ہی ہیں۔ حاکم کے لیے انتہائی شایان یہ ہے کہ ان پر پردہ ڈالے، لہٰذا جو عیب تمہاری نظروں سے اوجھل ہوں انہیں نہ اچھالنا، کیونکہ تمہارا کام انہی عیبوں کو مٹانا ہے کہ جو تمہارے اوپر ظاہر ہوں، اور جو چھپے ڈھکے ہوں ان کا فیصلہ اللہ کے ہاتھ ہے۔ اس لیے جہاں تک بن پڑے عیبوں کو چھپاؤ، تاکہ اللہ بھی تمہارے ان عیوب کی پردہ پوشی کرے جنہیں تم رعیت سے پوشیدہ رکھنا چاہتے ہو۔ لوگوں سے کینے کی ہر گرہ کو کھول دو، اور دشمنی کی ہر رسی کاٹ دو، اور ہر ایسے رویہ سے جو تمہارے لیے مناسب نہیں بے خبر بن جاؤ، اور چغل خور کی جھٹ سے ہاں میں ہاں نہ ملاؤ، کیونکہ وہ فریب کار ہوتا ہے، اگرچہ خیر خواہوں کی صورت میں سامنے آتا ہے۔ اپنے مشورہ میں کسی بخیل کو شریک نہ کرنا کہ وہ تمہیں دوسروں کے ساتھ بھلائی کرنے سے روکے گا اور فقر و افلاس کا خطرہ دلائے گا، اور نہ کسی بزدل سے مہمات میں مشورہ لینا کہ وہ تمہاری ہمت پست کر دے گا، اور نہ کسی لالچی سے مشورہ کرنا کہ وہ ظلم کی راہ سے مال بٹورنے کو تمہاری نظروں میں سجا دے گا۔ یاد رکھو کہ بخل، بزدلی اور حرص اگرچہ الگ الگ خصلتیں ہیں، مگر اللہ سے بدگمانی ان سب میں شریک ہے۔ تمہارے لیے سب سے بدتر وزیر وہ ہوگا جو تم سے پہلے بد کرداروں کا وزیر اور گناہوں میں ان کا شریک رہ چکا ہے۔ اس قسم کے لوگوں کو تمہارے مخصوصین میں سے نہ ہونا چاہیے، کیونکہ وہ گنہگاروں کے معاون اور ظالموں کے ساتھی ہوتے ہیں۔ ان کی جگہ تمہیں ایسے لوگ مل سکتے ہیں جو تدبیر اور رائے اور کارکردگی کے اعتبار سے ان کے مثل ہوں گے، مگر ان کی طرح گناہوں کی گراں باریوں میں دبے ہوئے نہ ہوں، جنہوں نے نہ کسی ظالم کی اس کے ظلم میں مدد کی ہو اور نہ کسی گنہگار کا اس کے گناہ میں ہاتھ بٹایا ہو۔ ان کا بوجھ تم پر ہلکا ہوگا، اور یہ تمہارے بہترین معاون ثابت ہوں گے، اور تمہاری طرف محبت سے جھکنے والے ہوں گے، اور تمہارے علاوہ دوسروں سے ربط ضبط نہ رکھیں گے۔ انہی کو تم خلوت و جلوت میں اپنا مصاحب خاص ٹھہرانا۔ پھر تمہارے نزدیک ان میں زیادہ ترجیح ان لوگوں کو ہونا چاہیے کہ جو حق کی کڑوی باتیں تم سے کھل کر کہنے والے ہوں، اور ان چیزوں میں کہ جنہیں اللہ اپنے مخصوص بندوں کے لیے ناپسند کرتا ہے تمہاری بہت کم مدد کرنے والے ہوں، چاہے وہ تمہاری خواہشوں سے کتنی ہی میل کھاتی ہو۔ پرہیزگاروں اور راست بازوں سے اپنے کو وابستہ رکھنا، پھر انہیں اس کا عادی بنانا کہ وہ تمہارے کسی کارنامے کے بغیر تمہاری تعریف کر کے تمہیں خوش نہ کرے، کیونکہ زیادہ مدح سرائی غرور پیدا کرتی ہے اور سرکشی کی منزل سے قریب کر دیتی ہے، اور تمہارے نزدیک نیکوکار اور بد کردار دونوں برابر نہ ہوں، اس لیے کہ ایسا کرنے سے نیکوں کو نیکی سے بے رغبت کرنا اور بدوں کو بدی پر آمادہ کرنا ہے۔ ہر شخص کو اسی کی منزلت پر رکھو جس کا وہ مستحق ہے، اور اس بات کو یاد رکھو کہ حاکم کو اپنی رعایا پر پورا اعتماد اسی وقت کرنا چاہیے جب کہ وہ ان سے حسن سلوک کرتا ہو اور ان پر بوجھ نہ لادے، اور انہیں ایسی ناگوار چیزوں پر مجبور نہ کرے جو ان کے بس میں نہ ہو۔ تمہیں ایسا رویہ اختیار کرنا چاہیے کہ اس حسن سلوک سے تمہیں رعیت پر پورا اعتماد ہو سکے، کیونکہ یہ اعتماد تمہاری طویل اندرونی الجھنوں کو ختم کر دے گا، اور سب سے زیادہ تمہارے اعتماد کے وہ مستحق ہیں جن کے ساتھ تم نے اچھا سلوک کیا ہو،
اور سب سے زیادہ بے اعتمادی کے مستحق وہ ہے جن سے تمہارا برتاؤ اچھا نہ رہا ہو۔ اور دیکھو، اس اچھے طور طریقے کو ختم نہ کرنا کہ جس پر اس امت کے بزرگ چلتے رہے ہیں اور جس سے اتحاد و یکجہتی پیدا اور رعیت کی اصلاح ہوئی ہے، اور ایسے نئے طریقے ایجاد نہ کرنا کہ جو پہلے طریقوں کو کچھ ضرر پہنچائے۔ اگر ایسا کیا تو نیک روش کے قائم کر جانے والوں کو ثواب تو ملتا رہے گا، مگر انہیں ختم کر دینے کا گناہ تمہاری گردن پر ہوگا۔